اٹھا تیرے بچوں کے ساتھ مسجد میں بیٹھ کے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے, الہ العالمین تجھ سے مانگ رہے ہیں, الہ العالمین تیرے ہزاروں بندے, تیرے لاکھوں بندے, الہ العالمین تیرے گھر میں آنے سے محروم ہے, الہ العالمین تیرے ہزاروں لاکھوں بندے تیرے گھر میں آنے سے محروم ہو گئے, کیا الہ العالمین تو ہم سے اتنا ناراض ہو گیا ہے, الہ العالمین بیانوں میں آوازوں میں الہ العالمین تیرے نیک بندے یہ کہا کرتے ہیں کہ مسجد میں ہر شخص اپنی مرضی سے نہیں آ سکتا, مسجد میں وہی آتا ہے جسے اللہ لاتا ہے, جسے اللہ مہمان بنا کر بلاتا ہے, الہ العالمین واعظ و نصیحت میں سنا کرتے تھے, اب تو ہم نے آنکھوں سے دیکھ لیا, الہ العالمین آج ہفتوں سے تیرے بندے تیرے گھروں میں آنے سے محروم ہے, الہ العالمین مسجد اقصا بند ہے, حرم شریف بند ہے, الہ العالمین الہ العالمین الہ العالمین ختم قرآن کے موقع پر تو دعاؤں کو سنتا ہے, الہ العالمین الہ العالمین ہماری اس التجا کو سن لے, اس فریاد کو سن لے, اپنے گھروں کو کھول دے, اپنے گھروں کو کھول دے, اے اللہ اپنے گھروں کو اپنے بچوں کے لیے کھول دے, اے اللہ اپنے گھروں کو اپنے بچوں کے لیے کھول دے, اے اللہ مسجدوں کو اپنے بچوں کے لیے کھول دے, اے اللہ بس رحم فرما دے, رحم فرما دے, رحم فرما دے, ہم نالائی کو رحم فرما دے اور اپنے گھروں کو کھول دے, الہ العالمین اپنے گھروں کو کھول دے, الہ العالمین اپنے گھروں کو کھول دے, الہ العالمین ہم تو گھر تیرے گھر میں بیٹھ کے یہ چند افراد دعائیں کر رہے ہیں ہر سال, الہ العالمین یہ تیرے درجنوں بندے اوپر سے نیچے تک مسجد پر جاتے ہیں, الہ العالمین اس سرو ساری محروم ہے, اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں وہ تڑپ رہے ہوں گے, یہ عرب راہی بھی اب مسجد میں بیٹھے ہیں, تیرے کتنے بندے گھروں میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر تجھ سے یہ التجا کر رہے ہوں گے, آمین کہہ رہے ہوں گے کہ تو اپنے گھروں کو کھول لے, الہ العالمین تیرے کئی چاہنے والے بندے باہر, الہ العالمین اس وقت تیرے گھر کے باہر کھڑے اور باہر کھڑے رہ کر الہ العالمین حسرت کے ساتھ تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے مانگ رہے ہیں, الہ العالمین الہ العالمین ان بندوں پر تو رحم فرما دے اور ان کی آمین کو جو قبول کر لے, الہ العالمین یہ تیرے کتنے عاشق ہیں, تجھے کتنا چاہنے والے ہیں, کہ الہ العالمین انہیں معلوم تھا کہ تیرا گھر بند ہے مگر الہ العالمین انہیں تیرے کلام سے محبت ہے اور تیرے کلام کے اختتام پر دعائیں قبول ہوتی ہیں, یہ تیرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا ہے اس پر ان کو یقین ہے, تو الہ العالمین یہ اپنی بگڑی بنانے کے لیے باہر آ گئے اور تیرے سامنے ہاتھ پیدا کر اس وقت یہ دعا میں چلی گئے, ہر سال یہ لوگ اندر ہوتے تھے آج الہ العالمین تیرے گھر کے باہر ہیں, رحمتوں کو برسا دے مغفرتوں کو برسا دے, اپنے سب بندوں کو